صرف مادیت کو اور ظاہر کو تلاش کیا تو جہانگیر بن گئے. تو سلسلہ عظیم یہ کہ یہ مشن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صلاحیت بھی دی ہے, توفیق بھی دی ہے, اس صلاحیت اور توفیق کے ساتھ ساتھ آپ اپنی روح کو تلاش کریں, مراقبہ کریں. انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کے اوپر دروازہ کھل جائے گا, روح سامنے آ جائے گی, اور جب روح سامنے آ جائے گی تو اللہ سامنے آ جائے گا, اور جب اللہ سامنے آ گیا تو ساری کائنات سامنے آ جائے گی. میرا خیال ہے اب جمعہ کا وقت ہو رہا ہے, اس کے بعد تقریر ختم کی جائے. کون جو ہے
إن صلاتي ونصحي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. يا حي يا قيوم يا لا إله إلا أنت أسألك أن يحيي قلبي بنور معرفتك أبدا. يا حل المشكلات، يا قاضي الحاجات، يا شافي الأمراض، يا داخل البلية، حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم الحسن. يا غياث المستغيثين عرفنا، يا غياث المستغيثين عرفنا، يا غياث المستغيثين عرفنا. يا اللهم شر رضاك خاطر، شر خوشنودی کی خاطر، دور دراز علاقوں کے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں. یا اللہ اس ہماری قابل قبول و مقبول ہونا، یا اللہ اس قابل قبول و مقبول ہونا. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمیں نئے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں صراط المستقیم پر چلا. یا اللہ ہمارے امام سلسلہ حضرت قلندر بابا اولیہ رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ آج اس محفل میں ہم نے جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. جن بہن بھائی نے دعا کے لیے کہا تھا خطوں سے یا ٹیلی فون سے یا کسی اور ذریعے سے، یا اللہ ان کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. جو کسی مصیبت میں گرفتار ہیں ان کی مصیبتوں کو دور فرما. یا اللہ ہمیں نیک اور ایک بنا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.